बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरे दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। हमारी अल्लाह ताला से दुआ है कि या अल्लाह सारी दुनिया के मुसलमानों के हाल पे रहम फरमा और तमाम दोस्तों की, तमाम मुसलमानों की जो परेशानियाँ हैं उनको ख़त्म फरमा और उनकी ज़िंदगियों में बरकत अता फरमा। तो दोस्तों, आज हम आपके साथ एक नई वीडियो शेयर कर रहे हैं। एक नया प्लान आपको दे रहे हैं। जो हमारा टॉपिक है वो है आज एक स्मॉल बिज़नेस के 6 असूल, यानी कि छोटा कारोबार किस तरीके से मैनेज किया जा सकता है, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। चाहे आप बकरियों का कारोबार कर लें छोटे लेवल पर, या गाय का, बछड़े का, या कोई दुकानदारी या कोई भी कारोबार, उसको किस तरह से आप मैनेज कर सकते हैं, इसके हवाले से हम आपके मालूमात में इजाफ़ा करना चाहते हैं। तो इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि मेरे दोस्तों को हमारा आज का टॉपिक ज़रूर पसंद आएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं अपना तारफ़ करवा दूं। मेरा नाम है तारिक महमूद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल डिसेंट गॉड फार्म। तो दोस्तों, आपसे हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और उसी के साथ एक बेल आइकॉन है, उसको लाजमी प्रेस करें। ऐसा करने से होगा ये कि आपको हमारी हर नई वीडियो, नई अपडेट्स, उसका नोटिफिकेशन फ़ौरन आपको मिल जाएगा। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक लाजमी कीजिए, अपने फेसबुक और व्हाट्सएप के ग्रुप्स में भी लाजमी शेयर कीजिए। तो चलते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ। छोटे बिजनेस के 6 असूल, यानी कि छोटे कारोबार के 6 तरीके, 6 असूल। बरसों की मेहनत से सीखे हुए असूलों पर अमले पैरा हूँ और अपने छोटे से कारोबार को कामयाबियों की बुलंदियों पर ले जाएं। कम सरमाए से एक छोटा कारोबार शुरू करना एक चैलेंज है जिसे बहुत से महम जो तबीयत के लोग कबूल करते हैं। यहाँ हम आपको कुछ ऐसे असूल बताएंगे जो कामयाब कारोबारी हजरात ने पूरी पूरी ज़िंदगियाँ खपा कर सीखे हैं, और उनका कहना है कि काश ये सादा सी बातें हमें कारोबार शुरू करने से पहले पता होती तो हम बहुत सी गलतियाँ ना करते और ज़्यादा कामयाबी हासिल करते। नंबर 1, सबसे पहले अपने दिल की सुनो और सुनते चले जाओ। ज़रूरी नहीं कि किसी करीबी दोस्त या जानने वाले या रिश्तेदार को कोई कामयाब कारोबार देखकर आप भी वैसा ही काम करने लगें। हो सकता है कुछ देर बाद आप बोर होना शुरू हो जाएं, इसलिए जो भी करना है इसमें अपने हिस्से का वो काम तलाश करें जिसे करते हुए आप बोर नहीं होते। यानी जिस काम में आपका दिल लगता है, इसे ही करें। क्यों ना कि ऐसा होता है कि आप एक काम बहुत जज्बे से शुरू करते हैं, लेकिन कुछ देर बाद उसकी यकसानियत आपके मिजाज से मुताबिकत ना होने के बायस आपको इस काम से चिड़चिड़ाहट होने लगती है। इसलिए वही काम करें जिसमें दिल लगता है, और हाँ, वक्तन फ़वक्तन ख़ुद को याद दिलाते रहें कि आपने ये काम क्यों शुरू किया था और इसमें आपके अज़ाइम क्या थे। इससे दिल को तसल्ली और जज्बे को तक़वियत मिलेगी। तो दोस्तों, दूसरे नंबर के ऊपर बात करेंगे। सरमाया है तो कारोबार है। कामयाब कारोबार आर्ट और साइंस का हसीन मरकब होता है। आपका जज्बा आर्ट है और आपके कारोबार का बिजनेस मॉडल इसकी साइंस। जज्बे के बारे में पहला नुक्ता आप पढ़ चुके हैं। बिजनेस मॉडल यानी कारोबार की साइंस में सरमाया बहुत अहम है। पैसा कहाँ से आ रहा है और कहाँ खर्च हो रहा है, ये अहम तरीन चीज़ है। इसका हिसाब कागज़ और जहन में अज़बर होना चाहिए। किसी लम्हे भी इससे गाफिल नहीं होना चाहिए। अगर आप इसको समझ गए तो आप समझें कामयाब कारोबार शुरू कर चुके हैं। हर लम्हा देखना है कि जो सरमाया लग रहा है इसके बदले में कितना मिल रहा है। इसका हिसाब ना रखने वाले अक्लमंद नहीं, बेवकूफ़ बिजनेसमैन होते हैं।
تو میرے دوستوں نمبر 3 کے اوپر بات کرتے ہیں، اسمارٹ لوگوں کو بھرتی کریں۔ اپنے کاروبار میں جو چیز کرنا آپ کو سب سے برا لگتا ہے، اس کے لیے کسی کو ملازم رکھ لیجئے، لیکن یہ اتنا سادہ نہیں جتنا دکھائی دیتا ہے۔ کسی کو بھرتی کرتے وقت سب سے اہم بات ذہن میں رکھیں کہ بار بار لوگوں کو بھرتی کرنے اور کچھ دیر بعد نکال دینے سے بہتر ہے کہ ملازم کے انتخاب میں بھلے دیر کر لی جائے لیکن خوب چھان پھٹک کر رکھا جائے۔ جب کسی کو بھرتی کر لیں تو پھر اسے زیادہ سے زیادہ دیر اپنے پاس رکھنے کی کوشش کریں۔ اسے جو نہیں آتا آپ سکھا دیں، لیکن اگر وہ سیکھنے کی صلاحیت سے عاری ہو یا سیکھنا ہی نہ چاہے تو اسے فی الفور نوکری سے چلتا کریں۔ کاروبار سست اور نکمے لوگوں کے لیے نہیں ہوتا۔ پارٹنرز نمبر 4، پارٹنر سے مسلسل بات چیت کریں۔ پہلی بات تو یہ کہ کوشش کیجئے جو چھوٹا کاروبار ہے آپ کا پارٹنر اس میں کوئی نہ ہو، لیکن اگر ہو تو یہ اور بھی اچھی بات ہے، کیونکہ ایک سے بڑھ کر دو۔ آپ اپنے پارٹنر سے پہلے دن سے ایسا تعلق بنائیے کہ آپ دونوں انتہائی ڈٹائی سے ایک دوسرے سے تبادلہ خیالات کر سکیں۔ اگر وہ سوچ رہا ہے کہ آپ نے کام کم کیا اور پیسہ زیادہ رکھے تو وہ آپ سے بلا تکلف کہہ سکے، اور آپ اس سے یوں شروع میں ہی غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی اور آپ ایک دوسرے کو کاروباری لحاظ سے سمجھنے لگیں گے۔ اگر نہیں ہوں گی تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کی پارٹنرشپ نہیں چلنے والی، لہٰذا اسے کسی اچھی اور خوشگوار طریقے سے ختم کر دیجئے۔ زبردستی چلانے کا کوئی فائدہ نہیں، دونوں کا نقصان ہوگا۔ لیکن اگر اعتماد پیدا ہو گیا ہے تو بہت اچھا ہے، اسے بالکل ایک میاں بیوی والا تعلق سمجھیے۔ اب اس مسئلے میں مت پڑیے گا کہ میاں کون اور بیوی کون، یہ مثال ہے سمجھانے کے لیے۔ مطلب یہ کہ جیسے میاں بیوی گھر اور باہر کے کاموں سے وقت نکال کر سیر و تفریح کرتے ہیں، ایک دوسرے کو سمجھ کر ساتھ رہنے کی کوشش کرتے ہیں، بس یہی ایک اچھی پارٹنرشپ میں بھی ہوتا ہے۔ آئیڈیال پارٹنرشپ کوئی نہیں ہوتی، جیسے 100% کامیاب شادی کوئی نہیں ہوتی، اور وہاں سب سے اہم بات یہ ہے کہ اکثر اوقات اپنے ساتھی کو اور خود کو یاد دلاتے رہیں کہ آپ کس لیے اور کن حالات میں کس کام کے لیے یکجا ہوئے تھے۔ بہت زیادہ امیدیں نہ خود رکھیں اور نہ پارٹنر کو دلائیں۔ تو دوستو نمبر 5 پہ بات کرتے ہیں، غیر متوقع اور اچانک حادثات کے لیے تیار رہنا۔ ایسا ممکن ہے کہ دوران کاروبار اچانک کچھ دن کے لیے چھٹی کرنا پڑے، بچہ بیمار ہو سکتا ہے، خدا نخواستہ آپ کو حادثہ پیش آ سکتا ہے، کچھ بھی غیر متوقع ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے پہلے سے تیاری کر کے رکھیے، وہ یوں کہ اپنے کاروبار کو اس طرح تشکیل دیں کہ جس پروجیکٹ پر کام ہو رہا ہے، اگر آپ کچھ دیر کے لیے ادھر ادھر ہو جائیں تو وہ پروجیکٹ پایہ تکمیل تک پہنچ سکے اور گاہک کو منتقل بھی ہو جائے۔ اسی طرح کاروبار میں اتنے بھی نہ کھب جائیں کہ چند دن کی بریک بھی نہ کر سکیں۔ تو دوستو اب آپ کے ساتھ نمبر ہم 6 شیئر کرنے والے ہیں، مدد طلب کیجئے لیکن کہاں سے؟ یاد رکھیے چھوٹے کاروبار مہم جو اور بعض صلاحیت لوگوں کا کام ہے، اس کے لیے جو کچھ کرنا ہے آپ کو ہی کرنا ہے۔ اس میں بظاہر آپ کی مدد کوئی نہیں کرے گا، لیکن کوئی ہے جو آپ کی مدد کر سکتا ہے۔ اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کو تلاش کرتے رہیں جو آپ سے پہلے کامیاب چھوٹا کاروبار کر چکے ہیں یا کر رہے ہیں، ان سے ملیے اور مشورے لیتے رہیے۔ اسمال بزنس چھوٹا کاروبار چونکہ اس کا کوئی بورڈ آف ڈائریکٹر نہیں ہوتا، اس لیے آپ کو خود ہی اہم ترین فیصلے لینا ہوتے ہیں۔ اس میں مخلص اور کامیاب کاروباری حضرات سے بنا کر رکھیں اور مشورے کرتے رہیں۔ تو دوستو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارا آج کا ٹاپک ضرور پسند آیا ہوگا، کیونکہ یہ جو 6 اصول آپ کے ساتھ شیئر کیے گئے ہیں، یہ کسی بھی کاروبار کو کامیاب بنانے کے لیے یہ بہت اچھے ہیں۔ اگر آپ کوئی پارٹنرشپ رکھنا چاہتے ہیں کسی کے ساتھ، بہتر تو ہے کہ چھوٹے کاروبار میں کوئی پارٹنرشپ نہ کی جائے۔ اگر بالفرض آپ رکھتے ہیں تو اس کے بھی طریقہ کار سے آپ کو آگاہ کر دیا گیا ہے، اور بھی میں اس میں ایک دو چیزیں ایڈ کر دوں۔ جو بھی آپ کا ایگریمنٹ ہوتا ہے پارٹنر کے ساتھ، اس کو ریٹن میں لکھ لیں اور اس کے کوئی ایک دو گواہ ضرور رکھیں۔
تاکہ کوئی زیادہ مسئلہ نہ بنے اور کوئی بھی ساتھی جو ہے وہ ایک دوسرے کا نقصان نہ کر سکے۔ تو ایک اچھا ماحول آپس میں آپ پیدا کریں۔ تو دوستو اسی کے ساتھ ہم اپنے آج کے ٹاپک کو کلوز کرتے ہیں۔ تو آپ سے ہماری پھر وہی ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ تو پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھنا، اللہ حافظ۔